बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने आप को दुश्मन की सफ़ों में उस वक्त तक फेंक दूंगा जब तक मुझे यकीन ना हो जाए कि मैं ज़िंदा वापस नहीं आऊँगा, मगर यहाँ मैं मर रहा हूँ अपने बिस्तर पर जैसे मवेशी मरते हैं। ये आलमे इस्लाम के उस अजीम और बहादुर जंगजू, उस अजीम कमांडर के अल्फाज हैं जिन्हें 100 से भी ज़ायद जंगों में कोई शिकस्त नहीं दे सका। मैं आलमे इस्लाम के उस अजीम जंगजू सहाबी की कहानी बयान करता हूँ जिन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैफुल्लाह यानी अल्लाह की तलवार के खिताब से नवाजा। खालिद बिन वलीद, ये वो नाम था जिससे तमाम पड़ोसी अरब रियासतें, ईरान, रोम, जिसे बाज़ंतीन के नाम से भी जाना जाता था, इस दौर की सुपर पावर थी। मगर जब इस नाम यानी हज़रत खालिद बिन वलीद की बात होती तो इन सुपर पावर रियासतों के भी औसान खता हो जाते। हज़रत खालिद बिन वलीद गालिबन 583 ईस्वी में कुरैश के घुड़सवारों के कबीले बनु मखजूम में पैदा हुए। इस्लाम कबूल करने से कबल उन्होंने मक्का में रहते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद मुखालफत की। कम उम्र में ही उन्हें घुड़सवारी और तीर अंदाजी में काफ़ी महारत हासिल थी। वो इतने काबिल तीरंदाज थे कि दौड़ते हुए घोड़े की पुश्त पर बैठे हुए तीर को उसके ऐन निशाने पर पैबस्त कर देते थे। अगरचा वो एक माहिर तीरंदाज थे, मगर मुखालिफिन के खिलाफ उनकी तलवार की रफ्तार का सानी आज तक पैदा नहीं हुआ। खालिद बिन वलीद दराज कद, चौड़े कंधे, तवाना, मजबूत और खूबसूरत जिसामत रखने वाले थे। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि बचपन से ही खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो काफ़ी मजबूत और तवाना जिस्म रखने के हामिल थे। इसकी मिसाल कबूल इस्लाम से पहले कि हमें खालिद बिन वलीद के बचपन के एक वाक़े से मिलती है, जब उनका कुश्ती का मुकाबला हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हुआ, जो कि उम्र में भी उनसे बड़े थे और ख़ुद काफ़ी मजबूत शख्सियत के हामिल थे। इस मुकाबले में हज़रत उमर बिन ख़त्ताब काफ़ी ज़ख्मी हो गए और उनकी एक टांग भी टूट गई। आइए हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ज़िंदगी में चंद अहम खसूसियात पर नज़र डालते हैं। हज़रत खालिद बिन वलीद बहुत सी खसूसियात के हामिल थे जिसकी वजह से वो एक मुअस्सर रहनुमा बन सके। इनमें मौजूद खुद एतमादी, ज़हानत और ज़बरदस्त हिकमत अमली आला सतह में मौजूद थी। वो एक काबिल एहतमाद आदमी थे। हर सिपाही उन पर भरोसा करता था और वो भी उन पर भरोसा करते थे। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने फ़ौजी जंगजुओं का एतमाद जीत कर हर जंग में उनकी कोशिशों को दोगुना बनाते थे। हज़रत खालिद बिन वलीद एक मुस्तनद लीडर और ज़ुबान से निकले हुए अल्फाज पर कायम रहने वाले शख्स थे। हर फौजी सिपाही उन पर भरोसा करता था। वो एक एक्सट्रोवर्ट थे, मगर किसी भी जंगजू में उतरने से पहले ना सिर्फ सीनियर और जूनियर लीडर बल्कि सुपरवाइज़र और निचले दर्जे के सिपाहियों से भी मुशावरत करते थे। हज़रत खालिद बिन वलीद इतने आजिज़ थे कि वो निचले दर्जे के सिपाहियों के पास जाते और उनसे बातें करते और उनकी बातें सुनते, क्योंकि वो जानते थे कि फ़तह सफ़े अव्वल के सिपाहियों से आती है। अगरचा खालिद बिन वलीद एक बेहतरीन लड़ाकू जंगजू थे, लेकिन कभी भी उनकी तलवार किसी औरत या मज़लूम पर नहीं उठी। बेशबहा जंगों में इस बात का मुशाहिदा किया गया कि अगर मुखालिफिन की तरफ से सुलह का मुआहिदा किया गया तो दोबारा उन पर तलवार नहीं उठाई गई। हज़रत खालिद बिन वलीद में लचक और मुआफ़क़त की सलाहियत मौजूद थी, जिसकी मिसाल हमें बहुत सी जंगों से मिलती है।
حضرت خالد بن ولید نے موقع کو دیکھتے ہوئے حکمت عملی کو بدلا اور ہمیشہ سے ہی ان کی توجہ کنٹرول پر مرکوز رہی، جو ہمیشہ سے ہی ان کو جیتنے میں مددگار ثابت ہوئی۔ وہ سب سے زیادہ دلیر آدمی تھے، اپنی فوج کی فرنٹ لائن میں رہتے ہوئے پہلی صف میں خود ضرب لگاتے، کسی چیز سے نہیں ڈرتے سوائے اللہ تعالیٰ کے، اور ان کا ایمان کامل تھا۔ ان کا مقصد سماجی تھا، انہوں نے اپنی تمام طاقت اور وسائل اسلامی اصول اور مقاصد کے حصول کے لیے استعمال کیے، بغیر کسی ذاتی مقاصد کے، حالانکہ ان کے ذاتی مقاصد بھی اسلام کی خدمت سے وابستہ تھے۔ اپنے ماحول کے مطابق خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس اعلیٰ ذہنی صلاحیتیں اور اعلیٰ درجے کے مسائل کو حل کرنے کی دانشورانہ مہارت تھی۔ وہ جانتے تھے کہ ڈیٹا کیسے جمع کرنا ہے اور اس کو تجربہ میں کیسے لانا ہے، اس پر کارروائی کیسے کرنی ہے اور معلومات کیسے حاصل کرنا ہے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے اختتام سے قبل کے چند گھنٹے، حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی عیادت کے لیے گئے تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ رونے لگے اور فرمایا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے کے بعد میں نے کوئی ایسا عمل نہیں کیا جس سے مجھے اپنی ذات سے وابستہ امیدیں ہوں۔ مہاجرین کی ایک جماعت کے ساتھ ایک شدید سرد رات میں بارش میں ڈال اٹھائے صبح ہونے کا انتظار کرتا رہا تاکہ کفار پر چڑھائی کر سکوں۔ میں فلاں لڑائیوں کا مشاہدہ کر رہا ہوں اور میرے جسم پر ہاتھ کے برابر کوئی بھی ایسی جگہ نہیں ہے جس پر تلوار کی ضرب نہ لگی ہو یا تیر اور نیزے سے چھیدا نہ گیا ہو، بلکہ اب میری حالت یہ ہے کہ میں بستر پر مر رہا ہوں جیسے کوئی اونٹ کا بچڑا مر جاتا ہے۔ میں ان جگہوں پر موت کی جستجو کر رہا تھا، لیکن حکم میں یہ نہیں تھا، حکم میں بس یہی تھا کہ خالد بن ولید اپنے بستر پر مر جائے۔ حضرت خالد بن ولید نے عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے اپنی وصیت پر عمل کرنے کو کہا، جس میں انہوں نے کہا کہ میں اپنے معاملات، اپنی جائیداد اور اپنی وصیت کو عمر بن خطاب کے سپرد کرتا ہوں۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کے وصال کے بعد بہت روئے اور خالد بن ولید کے بارے میں فرمایا، اسلام کے ڈھانچے میں ایک سوراخ ہو گیا ہے۔ خالد بن ولید نے اپنا وقت ضائع نہیں کیا۔ جب حضرت عمر نے انہیں تمام جنگی سرگرمیوں سے الگ کیا، فجر سے ظہر تک قرآن مجید کی تلاوت فرماتے رہے اور کہتے رہے کہ جہاد نے مجھے قرآن سیکھنے سے روک دیا تھا، اب میں نے اس کی تلافی کی ہے۔ جب خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بستر پر مرنے کے قریب تھے تو کسی نے خالد بن ولید سے کہا کہ اے خالد، تم نہیں سمجھتے جس دن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو اللہ کی تلوار کا نام دیا، اس دن آپ کے لیے میدان جنگ میں مرنا ناممکن تھا۔ اگر آپ میدان جنگ میں مر گئے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اللہ کی تلوار کو دشمن کے ہاتھوں توڑ دیا گیا، اور اللہ کی تلوار کبھی ٹوٹا نہیں کرتی۔ خالد بن ولید اپنی خواہش کے برعکس بستر پر ہی اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ اس دن کی 2 سپر پاور کو گھٹنوں کے بل لانے والا شخص اپنے بستر پر ہی چل بسا۔ خالد بن ولید 642 عیسوی میں 55 سال کی عمر میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ان کی نماز جنازہ خود خلیفہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھائی۔ دین اسلام کے اس بہادر اور عظیم جنگجو کے بارے میں ہر خطے کے مورخین، چاہے وہ مسلمان ہوں یا غیر مسلم، چاہے وہ عرب سے ہوں یا فلسطین سے، چاہے شام سے ہوں یا اندلس سے، مغرب سے ہوں یا ترکی سے، انہوں نے عالم اسلام کے اس فاتح اور غازی صحابی رسول کی جنگی مہمات میں انتہائی ذہانت، بہادری اور شجاعت کو انتہائی سنہری الفاظ میں سجایا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ مجھے اور آپ کو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ جب تک نہ جلے دیپ شہیدوں کے لہو سے، کہتے ہیں کہ جنت میں چراغاں نہیں ہوتا، وما الینا الا البلاغ المبین۔